جبل رحمت جا نظارہ زیارت کیسی جبل رحمت جی دیکھیں ہی تمام نظارہ دسے رہے ہوں ماشاءاللہ الحمدللہ جبل رحمت جن جا ہی تمام کے نظارہ خوبصورت دسے رہے ہوں جبل رحمت جا جتھے ڈاڈو آدم علیہ السلام ایں ڈاڈی ہوا 40 سالن کا پو ملیا ہوا جنت ماں بے داخل تھی ویا 40 سال ایک بے کے گولی نہ رہا 40 سالن کا پو ہتے ملاقات تھی ان جی اج انہیں جا جو شرف حاصل کیو سی انہیں جا تے حاضری ہیں سی شکر الحمدللہ یہ سب عمرے جا حاجی ہیں جن کے عمر و نصیب تھو شکر الحمدللہ اساں کے وٹرو ڈی عمرو کہو سی وری اج شام عمرے جو ارادو ہے بی عمرو کرنے جو ہی زیارتو الحمدللہ اللہ سی ہر کے مسلمان کے ہر کے دوست کے نصیب فرمائے شکر الحمدللہ یہ سجو سسٹم ہے یہ ٹوٹل زیارتوں ہیں الحمدللہ الحمدللہ دیدار تائیں کرا رہے ہوں رحمت جبل تے حاضری نصیب تھی یہ ہے رحمت جبل جن تائیں دیدار کرا رہے ہوں رحمت جبل شکر الحمدللہ رحمت جبل ہاں
باكرون الله أكبر الله أكبر Salah satu jaga 30 salah satu nafikah 20 minit.